बहनों, मेरे भाइयों, तुम मादे वतन छोड़कर जा रहे हो। तुमने सोचा इसका अंजाम क्या होगा? तुम्हारे इस तरह फरार होते रहने से ये हिंदुस्तान में बसने वाले मुसलमान कमजोर हो जाएंगे और एक ऐसा वक्त भी आ सकता है जब पाकिस्तान के इलाकाई बाशिंदे अपनी अपनी जुदागाना हैसियतों का दावा लेकर उठ खड़े होंगे। अगर तुम बंगाल में जाकर आबाद हो जाओगे तो हिंदुस्तानी कहलाओगे। अगर तुम सूबे पंजाब में जाकर आबाद हो जाओगे तो हिंदुस्तानी कहलाओगे। अगर तुम सूबे सरहद और बलूचिस्तान में जाकर आबाद हो जाओगे तो हिंदुस्तानी कहलाओगे। अगर तुम सूबे सिंध में भी जाकर आबाद हो जाओगे तो हिंदुस्तानी ही कहलाओगे। और जब ये कौमें खुद को मुस्तकिल करार देने लगे तो जरा गौर करो, क्या उस वक्त तुम्हारी पोजीशन पाकिस्तान में बिन बुलाए मेहमान की तरह नाजुक और बेकसाना न रह जाएगी? देखो और गौर से सुनो, हिंदू तुम्हारा मजहबी मुखालिफ तो हो सकता है लेकिन वतनी मुखालिफ नहीं, और तुम इस सूरत हाल से निपट सकते हो। मगर पाकिस्तान में तुम्हें किसी वक्त भी कौमी और वतनी मुखालिफतों का सामना करना पड़ जाएगा जिसके आगे तुम बेबस हो जाओगे। और शुरू से ही बुनियादी तौर पर सबसे पहली बात जिसने मुझे परेशान किया वो मुसलमानों का बाहमी इख्तिलाफ था, जो चंद सरकारी मुलाजमीन का फेल और चंद खुद गर्ज व मफाद परस्त अशखास ने हुकूमत बरतानिया की सियासी फरेबकारी का शिकार बनकर मुसलमान उम्मत को हर सियासी हक से महरूम और उनके जहन को मफलूज कर दिया। उन्होंने इस बात पर गौर नहीं किया कि खुद हुकूमत बरतानिया मुसलमान गिरोह को इस नजर से देखा करती है जैसे एक शौहर अपने हरम की बीवी को देखा करता है। और पिछले दिनों 1948 में लखनऊ के एक इज्तिमा से भी ये बात कह चुका हूं कि इन बर्बादियों में जो 1947 के बाद होती रही, बदकिस्मती से हर फिरका परस्त जमात के लोग इसमें इजाफा करते रहे और कोई जमात ऐसी नहीं कि जिसके दामन पर खून का धब्बा न लगा हो। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि जिस दरवाजे से ये फिरका परस्ती आई है उस दरवाजे को बंद कर दें। मेरे अजीज़ान गिरामी, मैं आपसे ये बात मालूम करना चाहता हूं कि अगर तुम किसी खूचुका लाश पर एक रेशमी लिहाफ डाल दोगे तो क्या ये साबित कर सकोगे कि वो मुर्दा लाश नहीं है? अल्लाह अलीम है कि मुझे सूरज और चांद के वजूद का इतना यकीन नहीं जितना हक की कामयाबी और बातिल खुसरान पर ईमान है। कोई सच्ची बात इसलिए तर्क नहीं की जा सकती कि लोग इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। सच सच है, अगरचे तमाम आलम में इसका एक भी दोस्त न हो। सच्चाई की पादान हकीकत पर मेरा एतमाद है और ऐलान हक और अमर बिल मारूफ और फर्ज शरई खौफ जुनून व हुजूम शुबहात से साबित नहीं किया जा सकता। अगर से दुनिया में ऐसे लोग हैं जिनको चिराग की रोशनी धुंधली नजर आती हो तो ये इनकी आंखों का ज़ौफ है। इनकी खातिर चिराग गुल नहीं किए जा सकते। मैं मुसलमान हूँ और वो मेरे यकीन के लिए बस करता है जो मेरे अल्लाह की किताब और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत ने बताया है। आजाद रहना हर फर्द और कौम का पैदाइशी हक है। कोई इंसान या इंसान की गढ़ी हुई बेरोकरेसी ये हक नहीं रखती कि वो खुदा के बंदों को अपना महकूम बनाए। महकूमी और गुलामी के लिए कैसे ही खुशनुमा नाम क्यों न रख लिए जाए, लेकिन वो गुलामी ही है और खुदा की मर्जी और उसके कानून के खिलाफ है। चुनांचे जब हमारा इस्लाम मुसलमानों को ये फर्ज करार देता है कि वो ऐसी मुसलमान हुकूमत को भी मुंसिबाना तस्लीम न करे जो कौम की राय और इंतखाब से वजूद में न आई हो। अगर जो आज हिंदुस्तान में एक खालिस मुस्लिम हुकूमत कायम हो जाए मगर उसका निजाम भी शख्सी हो या चंद हाकिमों की बेरोकरेसी हो तो उस वक्त भी मेरा ये फर्ज होगा कि उसको जालिम कहूँ और तब्दीली का मुतालबा करूँ। मेरे भाइयों, आपके जहन नशीन ये बात होनी चाहिए
جو میں شروع سے کہتا چلا آیا ہوں کہ اس سرزمین ہندوستان کو ہم نے اسلام کے ذخیروں کی وہ سب سے زیادہ قیمتی چیز دے دی جس کی اسے سب سے زیادہ احتیاج تھی. ہم اپنے ساتھ ذخیرہ لائے تھے اور یہ سرزمین بھی اپنے ذخیروں سے مالا مال تھی. ہم نے اپنی دولت اس کے حوالے کر دی اور اس نے اپنے خزانے کے دروازے ہم پر کھول دیے. ہم نے اسے جمہوریت اور انسانی مساوات کا پیغام پہنچا دیا. تاریخ کی پوری 4 صدیاں اس واقعے پر گزر چکی ہیں. اب اسلام بھی اس سرزمین پر ویسا ہی دعویٰ رکھتا ہے جیسا ہندو مذہب کا رہا ہے. اتنا بھی احساس نہیں ہوا کہ میں بار بار یہ بتا چکا ہوں کہ اس ہندوستان کے 11 صوبوں میں 4 صوبے ایسے ہیں جہاں اکثریت مسلمانوں کی ہے اور دوسری مذہبی جماعتیں اقلیت کی حیثیت رکھتی ہیں. اگر برٹش بلوچستان کا بھی اس میں اضافہ کر دیا جائے تو 4 کی جگہ مسلم اکثریت کے 5 صوبے ہو جائیں گے. اگر ہم اب بھی مجبور ہیں کہ مذہبی تفریق کی بنا پر ہی اکثریت اور اقلیت کا تصور کرتے رہیں تو بھی اس نقشے میں مسلمانوں کی جگہ محض ایک اقلیت کی دکھائی نہیں دیتی. وہ اگر 6 صوبوں میں اقلیت کی حیثیت رکھتے ہیں تو 5 صوبوں میں ہماری اکثریت کی جگہ حاصل ہے. ایسی حالت میں کوئی وجہ نہیں کہ مسلمانوں کو ایک اقلیتی گروہ ہونے کا احساس مسترب کرے. میں مسلمان ہوں اور فخر کے ساتھ محسوس کرتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں. اسلام کی 1300 برس کی شاندار روایتیں میرے ورثے میں آئی ہے. میں تیار نہیں کہ اس کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا حصہ بھی ضائع ہونے دوں. اسلام کی تاریخ، اسلام کی تعلیم، اسلام کے علوم و فنون، اسلام کی تہذیب میری دولت کا سرمایہ ہے اور میرا فرض ہے کہ میں اس کی حفاظت کروں. بحیثیت مسلمان ہونے کے میں مذہبی اور کلچرل دائرے میں اپنی خاص ہستی رکھتا ہوں. میں برداشت نہیں کر سکتا کہ اس میں کوئی مداخلت کرے. 23 مارچ 1942 کو باغ بیرون دہلی دروازہ لاہور میں لاکھوں مسلمانوں کے ایک عجیب اجتماع سے جب میں نے خطاب کیا تھا تو مجھے 1921 کا زمانہ یاد آ گیا جبکہ میں نے جمعیت العلماء کی صدارت کی تھی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت میرے عزم و ایمان کی جو صورت تھی اس میں اب تک ذرہ بھر تبدیلی نہیں ہوئی ہے. وقت کے تقاضوں سے بعض باتوں میں تو تبدیلی ہو سکتی ہے لیکن جن چیزوں کی بنیاد ہی ٹھوس عقیدے اور حقیقت پر وہ نہیں بدلتے. میں نے 18 برس کی عمر میں سوچ سمجھ کر ایک فیصلہ کیا تھا، چنانچہ اب تک اس پر قائم ہوں. میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ میرے سامنے چراغ جل رہا ہے. اگر 20 لاکھ انسان بھی مجھے یقین دلانا چاہیں کہ چراغ نہیں جل رہا تو میں ایک مستقل حقیقت سے آنکھوں کو بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. میں آنے والے زمانے کو کمزوری اور تذبذب سے نہیں دیکھتا بلکہ عزم و ہمت اور حوصلے سے دیکھ رہا ہوں. لیکن جو قوم اپنے آپ کو بچانے پر قادر نہ ہو اس کو تحفظات نہیں بچا سکتے. یہ کاغذ کے پرزوں پر لکھے ہوئے قانون محفوظ نہیں کر سکتے. مسلمانوں کی تعداد 10 کروڑ ہے. اگر 10 کروڑ کے بجائے مسلمان 10 لاکھ بھی ہوتے اور ان کے دل میں یہ خیال ہوتا کہ وہ مرنے کے لیے تیار نہیں زندہ رہنے کے لیے تو کوئی قوم ان کو نہیں مٹا سکتی. ہندوستان میں آباد اتنی بڑی مسلمان تعداد کو اقلیت قرار دینا اور ان کے لیے اقلیتی حقوق اور اقلیتی علیحدگی کا مطالبہ کرنا نہ صرف بزدلی ہے بلکہ ان کے شاندار مستقبل کے لیے تباہ کن بھی ہے. میرے نزدیک ہندوستان میں مسلمانوں کی حیثیت اقلیت کی نہیں بلکہ دوسری بڑی اکثریت کی ہے اور یہ اکثریت ہندوستان کی قسمت کے تمام سیاسی و اقتصادی تمدنی فیصلوں میں برابر کے حقدار اور حصے دار ہے. بس میری جگہ کمزوری اور تذبذب کی نہیں بلکہ یقین اور ایمان کی ہے. لیکن اگر اتنی بڑی تعداد یعنی 10 کروڑ ہوتے ہوئے بھی تم یہ خیال کرتے ہو کہ فنا ہو جاؤ گے، مٹ جاؤ گے تو اس کا کیا علاج کہ 10 کروڑ لاشوں کو کوئی تحفظ اور کوئی دستور نہیں بچا سکتا. میرے سینے میں ایک انگیزی طے گئی ہے. میں وہی حرارت آپ کے اندر پیدا کرنا چاہتا ہوں. میں آپ سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ کیا انسانی تعداد کی اتنی عظیم مقدار ایک آزاد اور جمہوری ہندوستان میں اپنے حقوق و مفاد کی نگہداشت خود نہیں کر سکتی تھی؟ میرے بھائی، دنیا میں وہی بچتا ہے جس کی پاؤں کے نسیں مضبوط ہوں. میں آپ کو آئندہ نقشوں کے بھرنے سے نہیں روکتا لیکن آل انڈیا کانگریس کی صدارت کے 2 برس میں نے جو کوششیں کی
اور مسلمان لیڈروں نے جس طرح انہیں ٹھکرایا اس کے بیان کرنے کا یہ موقع تو نہیں، لیکن آپ کی یاد دہانی کے لیے مجھے پھر دہرانا پڑتا ہے کہ جب میں نے مسلم لیگ کی پاکستانی اسکیم کے تمام پہلوؤں پر بہت کچھ غور کیا تو اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ پورے ہندوستان کے لیے اس اسکیم کے جو بھی نقصان ہے وہ اپنی جگہ، لیکن مسلمانوں کے لیے تجویز سخت تباہ کن ثابت ہوگی۔ اس سے ان کی کوئی مشکل حل ہونے کے بجائے مزید مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ اول پاکستان کا لفظ میرے نزدیک اسلامی تصورات کے خلاف ہے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام روئے زمین کو میرے لیے مسجد بنا دی۔ اس روئے زمین کو پاک اور ناپاک کے درمیان تقسیم کرنا ہی اسلامی تعلیمات کے منافی ہے۔ دوسری یہ کہ یہ پاکستان کی اسکیم ایک طرح سے مسلمانوں کے لیے شکست کی علامت ہے۔ ہندوستان میں مسلمانوں کی تعداد 10 کروڑ کے اندر ہے اور وہ اپنی زبردست تعداد کے ساتھ ایسی مذہبی و معاشرتی صفات کے حامل ہیں کہ ہندوستان کی قومی و وطنی زندگی میں پالیسی اور نظم و نسق کے تمام معاملات پر فیصلہ کن اثر ڈالنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ پاکستان کی اسکیم کے ذریعے ان کی یہ ساری قوت و صلاحیت تقسیم میں ضائع ہو جائے گی اور میرے نزدیک یہ بدترین بزدلی کا نشان ہے کہ میں اپنی میراث پدری سے دستبردار ہو گئے چھوٹے سے ٹکڑے پر قناعت کر لوں۔ میں اس مسئلے کے دوسرے تمام پہلوؤں کو نظر انداز کر کے تنہا مسلم مفاد کے نقطۂ نگاہ سے بھی غور کرنے کے لیے تیار ہوں کہ اگر پاکستان کی اسکیم کو کسی طور پر بھی مسلمانوں کے لیے مفید ثابت کر دیا جائے تو میں اسے قبول کر لوں گا اور دوسروں سے اسے منوانے پر اپنا پورا زور صرف کر ڈالوں گا، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس اسکیم سے مسلمانوں کے جماعتی اور ملی مفاد کو ذرا بھی فائدہ نہ ہوگا اور نہ ان کا کوئی اندیشہ دور ہو سکے گا۔ ہاں، جو تجویز اور فارمولا میں نے تیار کیا تھا جسے کابینہ مشن اور کانگریس دونوں سے ہی منظور کرانے میں کامیاب ہو گیا تھا اور جس کی روح سے تمام صوبے مکمل طور پر خود مختار قرار دے دیے گئے تھے، اس میں پاکستانی اسکیم کی وہ تمام خوبیاں موجود ہیں جو ان نقائص سے پاک ہے جو ان کی اسکیم میں پائے جاتے ہیں۔ اب آپ ذرا جذبات سے بالاتر ہو کر اس کے ممکنہ نتائج پر غور کریں کہ ہندو اکثریت کے علاقوں میں کروڑوں کی تعداد میں یہ مسلمان مگر بہت چھوٹی چھوٹی اقلیتوں کی صورت میں پورے ملک میں بکھر کر رہ گئے اور آج کے مقابلے میں آنے والے کل میں وہ اور زیادہ کمزور ہو جائیں گے۔ جہاں ان کے گھر بار اور بود و باش 1000 سال سے چلی آ رہی ہے اور جہاں انہوں نے اسلامی تہذیب و تمدن کے مشہور اور بڑے بڑے مراکز تعمیر کیے، ہندو اکثریت کے علاقوں میں بسنے والے یہ مسلمان ایک دن اچانک صبح کھلتے اپنے آپ کو اپنے گھر اور وطن میں پردیسی اور اجنبی پائے گئے، صنعتی تعلیمی اور معاشی لحاظ سے پسماندہ ہو گئے اور ایک ایسی حکومت کے رحم و کرم پر ہو گئے جو خالص ہندو راج بن گئی۔ پاکستان میں خواہ مسلمانوں کی مکمل اکثریت کی حکومت ہی کیوں نہ قائم ہو جائے، اس سے ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کا مسئلہ ہرگز حل نہیں ہو سکے گا۔ یہ دو ریاستیں ایک دوسرے کے مد مقابل بن کر ایک دوسرے کی اقلیتوں کا مسئلہ حل کرنے کی پوزیشن میں نہیں آ سکتی، اس سے صرف یرغمال اور انتقام کا راستہ کھلے گا۔ میرے بھائیوں، آپ کو یاد ہوگا کہ 10 جون 1940 میں کانگریس کی صدارت سنبھالنے کے بعد جب میں نے ہندو مسلم اختلاف کے تصفیے کی غرض سے بحیثیت صدر کانگریس مسٹر محمد علی جناح صدر مسلم لیگ کو یہ تجویز بھیجی تھی کہ ہندوستان کے تمام صوبوں اور مرکز میں کسی ایک پارٹی کے وزرات کے بجائے کانگریس اور مسلم لیگ پر مشتمل مخلوط وزراتیں بنائی جائیں، لیکن مسٹر جناح نے میری تجویز یہ کہہ کر مسترد کر دی کہ تم کو کانگریس نے شوبوائی کی طرح کانگریس کا صدر بنایا ہے، اس لیے میں تم سے کسی طرح کی گفتگو نہیں کرنا چاہتا ہوں اور برابر کی سطح پر ہندو مسلم تصفیے کا وہ موقع جس طرح ہاتھ سے نکل گیا، میں آج تک یہ سمجھنے سے قاصر رہا ہوں کہ غیر تقسیم شدہ ہندوستان کی پہلی حکومت جو 14 ارکان پر مشتمل ہوتی اور جس میں 7 مسلمان نمائندے ہوتے اور 7 غیر مسلم نمائندے جن میں ہندو صرف 2 ہوتے، اسلام اور مسلمانوں کے کون سے اہم مفاد کے پیش نظر مسٹر جناح کے لیے قابل قبول نہیں تھی؟ کیا
क्या इस तरह मुसलमानों को हिंदुस्तान की पहली हुकूमत में एक माकूल हिस्सा नहीं मिल रहा था? मेरे भाइयों, मैं आपको इस वाक़े की रोशनी में ये बताना चाहता हूँ कि जब लॉर्ड वेल की जगह लॉर्ड माउंट बैटन हिंदुस्तान के आखिरी वासराय मुकर्रर होकर आए और उन्होंने धीरे धीरे सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, गांधी वगैरह कांग्रेसी रहनुमाओं को तकसीम का नजरिया कबूल कर लेने पर आमादा कर लिया। बिला आखिर 3 जून 1947 को हिंदुस्तान को 2 रियासतों में तकसीम कर देने की तजवीज का ऐलान कर दिया गया। मेरे भाई, ये ऐलान दरअसल न तो हिंदुस्तान के मफाद में था न मुसलमानों के मफाद में, इससे सिर्फ बरतानवी मफाद की हिफाजत मकसूद थी। इसलिए कि हिंदुस्तान की तकसीम और मुसलमान अक्सरियत के सूबों की अलग रियासत कायम कर देने से बरतानिया को बर्रे सगीर में अपने पांव टिकाने का मौका हासिल हो जाता था। एक ऐसी रियासत जिसमें मुस्लिम लीग के नाम से बरतानिया के पसंदीदा अफराद बरसरे इक़्तिदार आ जाएंगे, मुस्तकिल तौर पर बरतानिया के जेर असर रखी जा सकती थी और इसका असर हिंदुस्तान के रवैये पर भी पड़ना लाजमी होगा। हिंदुस्तान जब ये देखेगा कि पाकिस्तान में अंग्रेजों का असर है तो वो अपने यहाँ भी अंग्रेजों के मफाद का लिहाज रखेगा। आखिरकार 14 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान तकसीम कर दिया गया। पाकिस्तान और हिंदुस्तान की 2 आजाद रियासतें वजूद में आ गई जो यकसा तौर पर बरतानवी कॉमनवेल्थ की मेंबर बनने पर राजी हो गई और फिर मेरे बदतरीन खदशात सही साबित होने लगे। एक फिल्का दूसरे फिल्के का बदतरीन दुश्मन बनकर कत्ल आम, गारतगरी और लूट मार पर उतर आया। खून की लकीरों के साथ 2 मुल्कों की सरहदें खिंच जाने लगी और अफसोस ये मुसलमान तकसीम दर तकसीम होकर रह गए। लेकिन अब क्या हो सकता है? अब अगरचे हिंदुस्तान ने आजादी हासिल कर ली लेकिन इसका इत्तेहाद बाकी नहीं रहा। पाकिस्तान के नाम से जो नई रियासत वजूद में आई है जिसमें बरतानिया के पसंदीदा अफराद का बरसरे इक़्तिदार तबका वो है जो बरतानवी हुकूमत का परवरदा रहा है। इसके तर्ज अमल में खिदमत खल्क और कुर्बानी का कभी कोई शायबा नहीं रहा है और सिर्फ अपने ज़ाती मुफाद के लिए ये लोग पब्लिक के कामों में शरीक होते रहे हैं। और पाकिस्तान के क़याम का सिर्फ एक ही नतीजा निकला है कि बर्रे सगीर में मुसलमानों की पोजीशन कमजोर होकर रह गई है और ये हिंदुस्तान में रह जाने वाले मुसलमान तो कमजोर हो ही गए हैं। ये हिंदुस्तान में रह जाने वाले करोड़ों मुसलमान जो अब तक हिंदुओं के जुल्म और इंतकाम का शिकार रहेंगे, पाकिस्तान के बसने वाले मुसलमान इनकी कोई भी मदद न कर सकेंगे। और इसी तरह से पाकिस्तान में बसने वाले मुसलमान जिस माशरती, इक़्तिसादी कमजोरी और सियासी पसमानदगी का शिकार रहेंगे, ये हिंदुस्तान में बसने वाले मुसलमान उनकी कोई मदद न कर सकेंगे। क्या ये बात गौर करने की नहीं कि जब तकसीम की बुनियादी हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान अदावत पर रखी गई थी तो पाकिस्तान के क़याम से ये मुनाफरत एक आईनी शक्ल इख्तियार कर गई है और इसका हल अब और ज्यादा मुश्किल हो गया है। और इसी तरह ये दोनों मुल्क खौफ और राज के तहत अपने अपने फौजी अखराजात बढ़ाते रहने पर मजबूर रहेंगे और माशी तरक्की से महरूम होते चले जाएंगे। लेकिन आज अगर मैं मुलामत करूं तो किसको करूं, कैसे करूं और क्यों कर करूं? अपने भाइयों को, अपने अजीजों को किस दीवार से सर टकराऊं? आप जानते हैं कि मुझे कौन सी चीज यहाँ ले आएगी? मेरे लिए ये शाहजहां की मस्जिद, इस यादगार मस्जिद में ये पहला इस्तेमाल नहीं है। मैंने इस जमाने में जिस पर मैंने कहा कि बहुत सी गर्दिशें बीत चुकी तो मैं यही से खिताब किया था। जब तुम्हारे जिस्मों पर एक महलाल की बजाय इस्लाम था और तुम्हारे दिलों में शक के बजाय एतमाद था, और आज तुम्हारे चेहरे पर इस्तराब और दिलों की वीरानी देखता हूं तो मुझे बेइख्तियार पिछले चंद बरसों की भूली बिछली कहानियां याद आ जाती हैं। तुम्हें याद है मैंने तुम्हें पुकारा, तुमने मेरी जबान काट डाली, मैंने कलम उठाया, तुमने मेरे हाथ कलम कर दिए, मैंने चलना चाहा तो तुमने मेरे पांव काट दिए, मैंने करवट लेनी चाही और